لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے میں خوشی محسوس کرنے والے اور اسلام کو برضا و رغبت اپنا دین سمجھنے والے لوگ یہ جنت میں جائیں گے۔ اس ضمن میں جو ہمارے سامنے روایت آتی ہے، اسے امام ابی داؤد نے روایت کیا ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قال رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا وجبت له الجنہ، کہ جس شخص نے یوں کہا کہ رضیت باللہ ربا، کہ میں اس بات پر راضی ہوں کہ اللہ میرا رب ہے، وبالاسلام دینا اور اسلام میرا دین ہے، وبمحمد الرسول اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ رسول ہیں جن پر میں ایمان لایا ہوں اور ان تمام باتوں پر میں دل سے راضی ہوں، تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اب اس کو یوں دیکھیں کہ جو شخص یہ صحیح معنوں میں ایمان رکھتا ہو، اللہ کی رضا پر، اسلام کے اوپر قائم ہونے پر اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ کے رسول ہونے پر دل سے ایمان رکھتا ہو اور اس پر راضی ہو، وہ گناہوں سے کتنا دور ہوگا، وہ نیکیوں کے کتنا قریب ہوگا، وہ اپنی رب کی رضا کے لیے کتنی کوشش کرے گا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے شرمندگی کے احساس سے کتنا گناہوں سے بچے گا، تو وہ اپنے رب کے قریب ہوگا، متقیوں میں ہوگا، پرہیزگاروں میں ہوگا، درود پڑھنے والا ہوگا، نیکی کرنے والا ہوگا، اللہ کے آگے جھکنے والا ہوگا، لوگوں سے صلح رحمی کرنے والا ہوگا، نرم دل ہوگا، پیارا بندہ ہوگا۔ تو اسی لیے کہا کہ من قال رضیت باللہ ربا، یہ جو کہے کہ میں اس بات پر راضی ہوں، تو کہنا تو قول ہو گیا اور راضی ہونا تو عمل اور قول سے بھی گہری بات ہے، کسی چیز پر بالکل مضبوطی سے قائم ہو جانا اور اس پر خوش ہو جانا اور خوش رہنا، یہ راضی ہونا ہے، میں آپ سے راضی ہو گیا، یعنی اب میرے دل میں آپ ہی آپ ہیں، آپ ہی آپ ہیں، آپ سے کوئی ناراضگی نہیں ہے، یہ رضا ہوتی ہے۔ عام معنوں میں بات کر رہا ہوں کہ بھئی میں آپ سے راضی ہو گیا، یا کسی عورت کا کہنا میں آپ سے راضی ہو گئی، یعنی کہنے کا مقصد ہوتا ہے کہ گلے شکوے بھول گئے۔ تو اب جب کوئی اپنے رب سے راضی ہو، دین اسلام سے راضی ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے سے راضی ہو، یعنی کہ اس کے دل میں ایمان بالکل جڑ پکڑ گیا ہے، وہ صحیح معنوں میں مومن ہے، تو ایسے آدمی کے لیے پھر جنت واجب ہو گئی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں میں ایمان کی جڑوں کو مضبوط رکھے۔ اس لیے تو کیا پیاری دعا سکھائی ہے ہمیں کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، باری تعالی ہمارے دلوں کو پھیر نہ مت ہدایت دینے کے بعد، وَحَبْ لَنَا مِن لَّدُنْكَ رَحْمَةً، اور اپنی جانب سے ہمیں رحمت عطا فرمانا۔ کیا رحمت ہے؟ سب سے بڑی رحمت ہی ایمان کی دولت ہے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔